कोरोना काल में कैसे मनाई जाएगी बकरीद? बकरीद पर क्यों दी जाती है कुर्बानी? अब की बार क्या ऑनलाइन खरीदे जाएंगे बकरे? कोरोना काल में क्या ऑनलाइन निभाई जाएगी कुर्बानी की रस्म? बता रहे हैं वाराणसी से मुफ्ती अब्दुल बातिन नुमानी। देखिए, बकरीद हो या ईद हो, इस्लामी जितने त्यौहार होते हैं वो चाँद के ऊपर उनका दारोमदार होता है। चाँद निकलेगा जिस दिन, उस हिसाब से उसका वो होता है। अगर 29 का चाँद निकल गया, 29 तारीख को रुयत हो गई, तो 1 अगस्त को बकरीद होगी। और अगर 29 का चाँद ना हो सका तो 2 अगस्त को होगी। और जहाँ तक उसकी अहमियत की बात है, तो ये इस्लाम का दूसरा अज़ीमुश्शान त्यौहार है। इस्लाम में 2 ही त्यौहार हैं, एक ईद उल फित्र है जो आज से 2 महीना पहले गुज़रा, रमज़ान मुबारक के बाद वो त्यौहार आता है। और ये दूसरा ईद उल अज़हा है। ये मज़हब इस्लाम का और बिरादरान इस्लाम का दूसरा अज़ीमुश्शान त्यौहार है। और इसमें और ईद उल फित्र में फ़र्क ये है कि ईद उल फित्र रमज़ान मुबारक का पूरा महीना रखने के बाद, इबादतों के करने के बाद, ईद का दिन इनाम के तौर पर अल्लाह ताला की तरफ से मुसलमानों को मिलता है खुशी मनाने के लिए। उस दिन खुदा का मेहमान होता है मुसलमान रोज़ेदार। और ईद उल अज़हा ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत जो कुर्बानी है, उसके अंदर वो इसके अंदर दी जाती है और इसके अंदर भी इबादत की जाती है। और ईद उल अज़हा के नियत से नमाज भी अदा की जाती है और कुर्बानी भी दी जाती है। कोरोना की महामारी को देखते हुए सादगी के साथ सफाई सुथराई का पूरा लिहाज करते हुए और हुकूमत की जो गाइडलाइन है, उस गाइडलाइन पर अमल करते हुए ये त्यौहार मनाया जाना चाहिए। इस सिलसिले में मैं अपने बिरादरान इस्लाम से, मुस्लिम भाइयों से ये कहूँगा कि सरकारी जो गाइडलाइन है, उस लाइन का पूरा फॉलो करें। कोई भी ऐसा काम ना करें जिसकी वजह से सरकार को शिकायत का मौका मिले और किसी तरीके की कानूनी खिलाफ वर्जी हो। हम इसे कभी भी पसंद नहीं करते। और दूसरी तरफ हम गवर्नमेंट, चाहे सूबाई हो चाहे मरकज़ी हो, और उसके साथ साथ ज़िला प्रशासन, सभी लोगों से हमारी अपील होगी कि गुज़श्ता सालों की तरीक़े से हमें ये त्यौहार मनाए जाने की इजाज़त मिलनी चाहिए और किसी भी तरीक़े की कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। हम वादा करते हैं कि हम पूरा सफाई सुथराई का ख्याल करते हुए हम इस अज़ीमुश्शान त्यौहार को अंजाम देंगे और अपने कुर्बानी के वाजिबात को हम अंजाम देंगे। लेकिन हुकूमती तौर पर भी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि एक जमहूरी मुल्क के अंदर जो आइनी हुकूक़ हैं मुसलमानों के ईद उल अज़हा का त्यौहार मनाने के ताल्लुक़ से, तो उसका पूरा लिहाज करते हुए एकदम इजाज़त देनी चाहिए। किसी तरीक़े की कहीं रोक टोक नहीं होनी चाहिए। नहीं, मैंने तो हमेशा मना किया है कि कुर्बानी अपने घरों के अंदर दी जाए और सार्वजनिक स्थल पर कुर्बानी ये अच्छी बात नहीं है। और हमने पहले जब भी ईद उल अज़हा का त्यौहार आया है, हमने लोगों से यही अपीलें की हैं कि सार्वजनिक स्थलों पर इस तरीके से कुर्बानी नहीं देनी चाहिए, जिसकी वजह से एक तो सफाई सुथराई का भी मसला पैदा हो, दूसरी है कि जो हमारे मुल्क के ऐसे लोग हैं जो हमारे बिरादरान वतन जिनको हम कहते हैं, तो उनको किसी तरीक़े के उनके जज्बात को ठेस ना पहुँचे, उनको किसी तरीक़े की दिक्कत और परेशानी हमारी वजह से ना हो, उसका पूरा ख्याल रखा भी जाता है। और हम अपील भी करते हैं और इस्लाम भी हमें यही तालीम देता है कि कोई ऐसा काम ना करो जिसकी वजह से तुम्हारे दूसरे मज़हब के मानने वालों को किसी तरह की तकलीफ़ हो। नहीं, इसका कोई विकल्प नहीं है। और बकरीद की जो ईद उल अज़हा की नमाज अदा होती है, उसके बाद कुर्बानी के 3 दिन होते हैं। तीनों दिनों में किसी भी एक दिन आदमी कुर्बानी अपनी दे सकता है। और कुर्बानी के इन अय्याम में, यानी 10 ज़िलहिज्जा, 12, 13, 3 तारीख़ें होती हैं,
ان تینوں ایام میں اللہ رب العالمین کو قربانی سے زیادہ اور کوئی عمل پسندیدہ نہیں ہے۔ اب آدمی چاہے کہ حالات کو دیکھتے ہوئے قربانی کے بجائے کوئی دوسرا کام کر لے اور قربانی نہ کرنی پڑے، تو یہ اللہ کی حکم کی خلاف ورزی ہوگی اور اسلام کی جو روح ہے اس کے خلاف ہوگا۔ ایسا اس کا کوئی وکلپ نہیں ہے، قربانی ہی اس کی ہونی چاہیے۔ اور اس کے جتنے اصول ہیں، ضابطے ہیں، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اسلام کا جو قانون ہے اور ہمارے ملک کا جو قانون اور آئین ہے، ان ساری چیزوں کا لحاظ کرتے ہوئے قربانی دی جائے گی، اور قربانی ہی ہے اصل، اس کا کوئی دوسرا وکلپ نہیں ہے۔ بقرعید کے موقع پر ہم ہمیشہ یہ اپیل کرتے آ رہے ہیں، اور آپ کے چینل کے توسط سے، اس کے مادھیم سے ہم پھر اپیل کرتے ہیں اپنے تمام برادران اسلام کو کہ صفائی ستھرائی کا پورا خیال رکھیں، گوشت کے ٹکڑوں کو ادھر ادھر نہ پھینکیں، اور خون، ہڈیاں اور لید، پچونیاں، گندگیاں جو نگر نگم کی طرف سے جگہیں مقرر کی گئی ہیں انہی جگہوں کے میں جا کر ڈالیں۔ اگر ادھر ادھر پھینکتے ہیں تو یہ جہاں ملک کے اور حکومت کے قانون کی خلاف ورزی ہوتی ہے، اسی طریقے سے ہماری شریعت کی بھی حکم کی خلاف ورزی ہوتی ہے، کیونکہ شریعت بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتی، اسلام مذہب بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ گندگی پھیلائی جائے اور راستے میں کوئی ایسی گندی چیزیں ڈال دی جائیں جس کی وجہ سے راہگیروں کو تکلیف ہو۔ یہ ملکی قانون اور اسلامی قانون دونوں کے خلاف یہ عمل ہے، لہذا ہم یہی اپیل کریں گے کہ ایسا کوئی کام نہ کیا جائے جو کسی بھی طریقے کی قانونی خلاف ورزی ہو، چاہے دینی، اسلامی، مذہبی یا ملکی۔ آن لائن قربانی ادا کرنے کا اگر یہ مطلب ہے کہ آن لائن جانوروں کی خریداری ہو، تو بھئی یہ تو ممکن ہے، آدمی آن لائن جانوروں کی خریداری کر سکتا ہے، اس میں کوئی شرعی طور پر کوئی قباحت نہیں ہے۔ اور جانوروں کو اگر آن لائن اس طریقے سے خرید کر اس کو اطمینان ہو کہ ہاں جو جانور ہمیں فوٹو کے ذریعے دکھلائے جا رہے ہیں وہ صحیح ہے اور معتبر ذریعے سے اس بات کے یقین ہے، تو آن لائن خریداری کی جا سکتی ہے، اور خریداری کرنے کے بعد اس کی قربانی دی جا سکتی ہے، اس میں کوئی شرعی طور پر، مذہبی طور پر کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ امید ہے کہ بھئی رکاوٹ تو نہیں پیدا کرنی چاہیے حکومت کو ہمارے مذہبی معاملات میں، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اجازت ملے گی۔ اور ہم تو شروع میں بھی کہا اور اب بھی کہتے ہیں کہ ہم اسلام سادگی کی تعلیم دیتا ہے، اور ہم سادگی ہی کو پسند بھی کرتے ہیں، اور سادگی کے ساتھ اپنے تہوار منانے کو ہم لوگوں کو کہتے بھی ہیں، تاکید بھی کرتے ہیں، اور ہم لوگوں سے یہی کہا کرتے ہیں کہ کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جو اسلام کی روح کے اور اسلام کے قانون کے خلاف ہو۔ سادگی پسند کرتا ہے اسلام، اور مسلمان بھی سادگی پسند کرتا ہے، تو سادگی تو ہماری ایک اچھی چیز ہے، ہم بھی اس کا فالو کرتے ہیں، اور ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ سادگی کے ساتھ یہ تہوار منایا جائے۔ یہ ہم نے کہا کہ جو صفائی ستھرائی کا خیال رکھا جائے، اور عید الاضحیٰ کی جو نماز ہے، اگر عید الاضحیٰ کی نماز عیدگاہوں میں ادا کرنے کی اور مسجدوں میں ادا کرنے کی سرکاری طور پہ اجازت ملے تو اس میں ادا کیا جائے، اور جتنے لوگوں کی اجازت ملے اتنے ہی لوگوں کے ساتھ ادا کی جائے۔ اگر اجازت 10-20 لوگوں کی ملتی ہے تو ہم خامخواہ 50-60 لوگوں کو لے کر بھیڑ اکٹھا نہ کریں، کیونکہ کرونا وائرس کے پھیلنے کا ایک بہت بڑا سبب بھیڑ بھاڑ بھی ہوا کرتا ہے۔ تو ہم اس کے قطعی خلاف ہیں کہ جتنی اجازت دی جائے اس سے زیادہ لے کر، اور اب تک ہم نے اس پر عمل بھی کیا ہے۔ آج بھی ہماری مسجدوں میں 5-6-7 آدمیوں سے زیادہ کوئی نمازی نہیں ہوتے، چاہے جمعہ ہو چاہے 5 وقتہ، اور عید کا جو عظیم الشان تہوار ہوتا ہے، عید کی نماز میں بھی 5-6 آدمیوں سے زیادہ عیدگاہوں اور مسجدوں میں لوگ نہیں پہنچ پائے۔ تو اگر ہمیں اجازت ملے گی جتنی، تو ہم اتنی ہی تعداد میں ہم لوگوں سے، اپنے بھائیوں سے، مسلم بھائیوں سے اپیل کریں گے کہ اتنی ہی تعداد میں عیدگاہوں مسجدوں میں پہنچیں، اور باقی لوگ اپنے اپنے گھروں کے اندر عید الاضحیٰ کی نماز عید الفطر میں جیسے ادا کیے تھے ویسے ہی اس میں بھی ادا کر لیں، اور حکومت کے جو گائیڈ لائن ہے، پرشاسنک ادھیکاریوں کی جو گائیڈ لائن ہے، اس کا پورا فالو کرنے کی ہم اپنے تمام برادران اسلام کو، چاہے بنارس کے ہوں یا بنارس کے باہر کے ہوں، سب سے یہی اپیل کرتے ہیں۔